محبت کی بہارے اول گلشن دی کے بنے پہلے گلے ترسیتی۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا مدنی مذاکرہ، غور و فکر کی دلائی ترغیب۔ آج کل جو بھکاری بھیک مانگ رہے ہیں اور وہ ایک لاؤڈ سپیکر لگا کر نعتیں لگاتے ہیں، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ جائز ہے؟ تلاوت یا نعت شریف کو اس طرح کیش کروانا، نعوذ باللہ، یہ تو بہت بری بات ہے۔ تو اس سے بھی بچنا ہوگا اور بھیک مانگنے سے بھی بچنا ہوگا۔ شہزادہ عطار ابو ہلال حاجی بلال رضا عطاری المدنی سے ملاقات کی پائی سعادت بعد مدنی مذاکرہ۔ اے خدا میرے باپا کو آباد رکھ، ان کے سارے قبیلے، ان کے سارے قبیلے کو بھی شاد رکھ۔ جیلانی کابینہ سری لنکا میں عاشقان رسول کے دکھائیں گے مختلف مدنی کام۔ دعوت اسلام کی قیوم سارے جہاں مچ جا۔ نگران شورا نے اپنے سفر ساؤتھ افریقہ کے دوران شخصیات ملاقاتیں بھی فرمائیں۔ آپ نے میمن کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی شخصیت کو عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی پاکستان آنے کی اسلامی بھائیوں کے ہمراہ دعوت دی۔ داتا صاحب علیہ رحمہ کا شہر مرکز الاولیاء لاہور پنجاب پاکستان، جہاں تاجر مدنی حلقے میں مبلغ دعوت اسلامی ابو البنتین حاجی حافظ حسان رضا عطاری المدنی نے سنت و بھرا بیان کیا۔ رکن شورا حاجی بلال رضا عطاری کا سفر امریکہ، بلومنگٹن ایلینوائز اور وڈ لینڈ امریکہ میں آپ نے مدنی مرکز فیضان مدینہ کے دورے فرمائے، جبکہ اگلے مرحلے میں آپ کی ایک اور بین الاقوامی شہر شکاگو آمد کا سلسلہ ہوا۔ گزشتہ دنوں رکن شورا حاجی عبدالحبیب عطاری نے مدنی قافلے میں سفر کے دوران مدنی مرکز جی 11 اسلام آباد پاکستان میں منعقدہ ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماع میں بیان فرمایا، جبکہ مرکز الاولیاء لاہور پنجاب پاکستان میں آپ نے اسلامی بھائیوں کی خیر خواہی کی۔ مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ عز و جل، مدنی چینل دیکھتے رہیے۔